चैप्टर 5 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब हम्माम गुस्ल खाना में जाने की इजाज़त से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 401। तर्जुमा जाबिर कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो बग़ैर तहबंद के हम्माम में दाखिल ना हो। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तफ़ा अल-अशराफ 2887 मसनद अहमद 3/339 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 401 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब बर्फ़ और ओले से गुस्ल। हदीस नंबर 402। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह मुझे गुनाहों और ख़ताओं से पाक कर दे, ऐ अल्लाह मुझे इससे उसी तरह पाक कर दे जैसे सफ़ेद कपड़ा मैल से पाक किया जाता है, ऐ अल्लाह मुझे बर्फ़ ओले और ठंडे पानी के ज़रिया पाक कर दे। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 40 476 तहफ़ा अल-अशराफ 5181 वक़द आखर जा सनन अल-तिरमिज़ी अदावत 102 3547 मसनद अहमद 4/354,381 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 402 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब बर्फ़ और ओले से गुस्ल। हदीस नंबर 403। तर्जुमा इब्न अबी औफ़ी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, ऐ अल्लाह मुझे बर्फ़ ओले और ठंडे पानी के ज़रिया पाक कर दे, ऐ अल्लाह मुझे गुनाहों से उसी तरह पाक कर दे जिस तरह सफ़ेद कपड़े को मैल से पाक किया जाता है। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 403 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब सोने से क़ब्ल गुस्ल से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 404। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अबूक़ीस कहते हैं कि मैंने उम्मुल मोमिनीन आयशा से पूछा कि हालत जनाबत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे सोते थे। क्या आप सोने से पहले गुस्ल करते थे या गुस्ल से पहले सोते थे? इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब करते थे, कभी गुस्ल करके सोते और कभी सिर्फ वज़ू करके सो जाते। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलहीज़ 6 307 सनन अल-तिरमिज़ी फ़िज़ाइल अल-कुरान 23 2924 तहफ़ा अल-अशराफ 16280 वक़द आखर जा सनन अबी दाऊद अलसात 343 1437 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 404 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब रात के शुरू में गुस्ल करना। हदीस नंबर 405। तर्जुमा गज़ीफ़ बिन हारिस कहते हैं कि मैं उम्मुल मोमिनीन आयशा के पास आया तो मैंने उनसे सवाल किया और कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के इब्तिदाई हिस्सा में गुस्ल करते थे या आखिरी हिस्से में? तो इन्होंने कहा, दोनों तरह से करते थे, कभी रात के इब्तिदाई हिस्सा में गुस्ल करते और कभी आखिरी हिस्सा में। इस पर मैंने कहा, इस अल्लाह की तारीफ़ है जिसने शरीयत मतहरा वाले मुआमला के अंदर गुंजाइश रखी है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 223 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 405 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब गुस्ल के वक्त पर्दा करना। हदीस नंबर 406। तर्जुमा याला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को खली जगह गुस्ल करते देखा तो मिंबर पर चढ़े और अल्लाह की हम्द व सना बयान की और फरमाया, बेशक अल्लाह ताला हलीम बरदबार है, बाहिया और 70 पर्दा पोशी पसंद फरमाने वाला है। हिया और पर्दा पोशी को पसंद करता है, तो जब तुम में से कोई गुस्ल करे तो पर्दा कर ले। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-हमाम 2 4012 तहफ़ा अल-अशराफ 11845 मसनद अहमद 4/224 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 406 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब गुस्ल के वक्त पर्दा करना। हदीस नंबर 407। तर्जुमा याला कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह अज़्ज़वजल 70 पर्दा पोशी करने वाला है, तो जब तुम में से कोई गुस्ल करना चाहे तो किसी चीज़ से पर्दा कर ले। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-हमाम 4 4013 तहफ़ा अल-अशराफ 11840 मसनद अहमद 4/223 हुस्न सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 407 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान
बाब गुस्ल के वक्त पर्दा करना। हदीस नंबर 408। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन मैमुना कहती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पानी रखा, फिर मैंने आपके लिए पर्दा किया, फिर आपने गुस्ल का जिक्र किया, फिर मैं आपके पास एक कपड़ा लेकर आई तो आपने इसे नहीं लेना चाहा। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 254 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 408 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब गुस्ल के वक्त पर्दा करना। हदीस नंबर 409। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्यूब अलैहिस्सलाम नंगे गुस्ल कर रहे थे एक कि उसी दौरान उनके ऊपर सोने की टड़ी गिरी तो वो उसे अपने कपड़े में समेटने लगे तो अल्लाह अज़्ज़वजल ने इन्हें आवाज़ दी, अय्यूब किया मैंने तुम्हें बेनियाज नहीं किया है। इन्होंने कहा, क्यों नहीं मेरे रब, लेकिन तेरी बरकतों से मैं बेनियाज नहीं हो सकता। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अल गस्ल 20-279 तालिका वाला अनबिया 20-3391 वालतूही 35-7493 तहफ़ा अल अशराफ 14224 मसनद अहमद 2/314 सही। वजाहत 1 ये गुस्ल इन्होंने ऐसी जगह पर किया होगा जहाँ वो लोगों की निगाहों से मामून व महफूज रहे हों। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 409 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब पानी में किसी कसम की हद के मुकर्रर न होने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 410। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बर्तन से जिसका नाम फ़र्क था गुस्ल करते थे और मैं और आप दोनों एक ही बर्तन से गुस्ल करते थे। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 17553 सही। वजाहत 1 फ़र्क एक मारूफ बर्तन है। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 410 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मर्द और औरत अगर एक साथ इकट्ठा गुस्ल करें। हदीस नंबर 411। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन आयशा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं दोनों एक ही बर्तन से गुस्ल करते थे, हम इससे लप भर भर कर लेते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 233 तहफ़ा अल अशराफ 16976 17174 सही अल असनाद। काल अल शेख अल अलबानी सही अल असनाद। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 411 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मर्द और औरत अगर एक साथ इकट्ठा गुस्ल करें। हदीस नंबर 412। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं कि मैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों एक बर्तन से गुस्ल जनाबत करते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 234 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 412 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मर्द और औरत अगर एक साथ इकट्ठा गुस्ल करें। हदीस नंबर 413। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं कि मैंने अपने आप को देखा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बर्तन के सिलसिले में खींचातानी कर रही हूँ, मैं और आप दोनों उसी से गुस्ल कर रहे थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 235 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 413 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मर्द और औरत को एक ही बर्तन से गुस्ल करने की इजाज़त। हदीस नंबर 414। तर्जुमा। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहती हैं कि मैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों एक बर्तन से गुस्ल करते थे, मैं चाहती कि आपसे पहले मैं नहा लूँ और आप चाहते कि मुझसे पहले आप नहा लें, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, तुम मेरे लिए छोड़ दो, और मैं कहती, आप मेरे लिए छोड़ दीजिए। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 240 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 414 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब ऐसे प्याले से गुस्ल करना जिसमें आटा का असर बाकी हो। हदीस नंबर 415। तर्जुमा। उम्हानी कहती हैं कि वो फ़तह मक्का के दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप एक टब से गुस्ल कर रहे थे जिसमें गंधा हुआ आटा लगा था और आपको फ़ातिमा एक कपड़ा से पर्दा किए हुए थीं, तो जब आप गुस्ल कर चुके तो आपने चाशत की नमाज पढ़ी और मैं नहीं जान सकी कि आपने कितनी रकत पढ़ी। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 18009 मसनद अहमद 6/341 शाज़ उसका आखिरी टुकड़ा
فما الف دری الخ ہی شاذ ہے کیونکہ امہانی کی حدیث سے یہ ثابت ہے کہ آپ نے 8 رکعت پڑھنی، دیکھیں حدیث رقم 226۔ وضاحت 1 جیسا کہ دوسری روایتوں میں ہے، راوی نے اختصار کی غرض سے یہاں ان کا ذکر نہیں کیا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح دون قولا فما آدری الخ فانا شاذ ولالا من آوہم عبد الملک فقد سامن ترقا نام ہانیہ آنا صلی سمان رکعت بازحافی الصحیحین۔ صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 415 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب جس وقت عورتوں کے سر کی مینڈیاں گندی ہوئی ہوں تو سر کا کھولنا لازمی نہیں ہے۔ حدیث نمبر 416۔ ترجمہ المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے کہ میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں اس برتن سے غسل کرتے تھے، تو میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو وہاں ایک ڈول رکھا ہوا تھا جو 1 سا کے برابر تھا یا اس سے کچھ کم، اور وہ اسی کی طرف اشارہ کر رہی تھیں۔ وہ کہہ رہی تھیں کہ ہم دونوں غسل ایک ساتھ شروع کرتے تو میں اپنے سر پر اپنے ہاتھوں سے 3 مرتبہ پانی بہاتی اور میں اپنا بال نہیں کھولتی تھی۔ تخریج دارالدوا صحیح مسلم الحدیث 12331 مطولہ سنن ابن ماجہ الطہارہ 108 604 مطولہ تحفہ الاشراف 16324 مسند احمد 6/43 کلامافی سیاق آخر صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 416 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب اگر کسی شخص نے احرام کے واسطے غسل کیا اور اس نا احرام کے بعد پھر خوشبو لگائی اور اس خوشبو کا اثر باقی رہ گیا تو کیا حکم ہے؟ حدیث نمبر 417۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں اپنے جسم پر تارک الملوں یہ میرے لیے زیادہ پسندیدہ ہے اس بات سے کہ میں اس حال میں احرام باندھوں کہ میرے جسم سے خوشبو پھوٹ رہی ہو۔ تو محمد بن منتشر کہتے ہیں میں ام المؤمنین عائشہ کے پاس آیا اور میں نے انہیں عبداللہ بن عمر کی یہ بات بتائی تو ام المؤمنین نے کہا میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو لگائی تھی اور آپ نے اپنی بیویوں کا چکر لگایا، ایک آپ نے محرم ہو کر صبح کی، اس وقت آپ کے جسم پر خوشبو کا اثر باقی تھا۔ تخریج دارالدوا صحیح البخاری الغسل 12 267 14 270 صحیح مسلم الحج 7 1192 تحفہ الاشراف 17598 مسند احمد 6/175 ویاتی عند الملف بارقام 431 2705 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی ان سے صحبت کی۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 417 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب جنبی شخص اپنے تمام جسم پر پانی ڈالنے سے قبل دیکھ لے کہ اگر ناپاکی اس کے جسم پر لگی ہو تو اس کو زائل کرے۔ حدیث نمبر 418۔ ترجمہ ام المؤمنین میمونہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کے وضو کی طرح وضو کیا، البتہ اپنے دونوں پاؤں نہیں دھوئے، اور وضو سے پہلے آپ نے اپنی شرمگاہ اور اس پر لگی ہوئی گندگی دھوئی، پھر اپنے جسم پر پانی بہایا، پھر اپنے دونوں پاؤں کو ہٹایا اور انہیں دھویا، یہی آپ کے غسل جنابت کا طریقہ تھا۔ تخریج دارالدوا انظر حدیث رقم 254 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 418 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب شرمگاہ دھونے کے بعد زمین پر ہاتھ مارنے کا بیان۔ حدیث نمبر 419۔ ترجمہ ام المؤمنین میمونہ بنت حارث کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر اپنے داہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالتے اور اپنی شرمگاہ دھوتے، پھر زمین پر اپنا ہاتھ مارتے، پھر اسے ملتے، پھر دھوتے، پھر نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے، پھر اپنے سر اور باقی جسم پر پانی ڈالتے، پھر وہاں سے ہٹ کر اپنے دونوں پاؤں دھوتے۔ تخریج دارالدوا انظر حدیث رقم 254 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 419 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب وضو سے غسل جنابت کا آغاز کرنا۔ حدیث نمبر 420۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے، پھر غسل کرتے، پھر ہاتھ سے اپنے بال کا خلال کرتے، یہاں تک کہ جب آپ جان لیتے کہ اپنی کھال تر کر لی ہے تو اس پر 3 مرتبہ پانی بہاتے، پھر اپنے تمام جسم کو دھوتے۔ تخریج دارالدوا صحیح البخاری الغسل 15 272 تحفہ الاشراف 16969 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 420 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب طہارت حاصل کرنے میں دائیں جانب سے ابتدا کرنا۔
حدیث نمبر 421 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طہارت میں، جوتا پہننے میں اور کنگھا کرنے میں جہاں تک ہو سکتا تھا داہنے کو پسند فرماتے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 112 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 421 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب غسل جنابت کے وضو میں سر کے مسح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حدیث نمبر 422 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ اور ابن عمر سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غسل جنابت کے متعلق سوال کیا۔ اس جگہ دونوں احادیث عائشہ اور ابن عمر کی متفق ہو جاتی ہیں کہ آپ غسل شروع کرتے تو پہلے اپنے داہنے ہاتھ پر 2 یا 3 بار پانی ڈالتے، پھر اپنا داہنا ہاتھ برتن میں داخل کرتے، اس سے اپنی شرمگاہ پر پانی ڈالتے اور آپ کا بائیں ہاتھ شرمگاہ پر ہوتا تو جو گندگی وہم ہوتی دھوتے یہاں تک کہ اسے صاف کر دیتے، پھر اگر چاہتے تو بائیں ہاتھ مٹی پر ملتے، پھر اس پر پانی بہا کر صاف کر لیتے، پھر اپنے دونوں ہاتھ 3 بار دھوتے، ناک میں پانی ڈالتے، کلی کرتے اور اپنا چہرہ اور دونوں بازوؤں 3 مرتبہ دھوتے، یہاں تک کہ جب اپنے سر کے پاس پہنچتے تو اس کا مسح نہیں کرتے، اس کے اوپر پانی بہا لیتے۔ تو اسی طرح جیسا کہ ذکر کیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غسل جنابت ہوتا تھا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 8247 17787 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 422 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب غسل جنابت میں جسم صاف کرنے سے متعلق۔ حدیث نمبر 423 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ دھوتے، پھر اپنی نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے، پھر اپنی انگلیوں کے ذریعہ سر کا خلال کرتے، یہاں تک کہ جب آپ کو یہ محسوس ہو جاتا کہ سر کی پوری جلد تک پانی پہنچا لیا ہے تو اپنے سر پر 3 لب پانی ڈالتے، پھر پورے جسم کو دھوتے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الحدیث 9316 تحفہ الاشراف 17108 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 423 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب غسل جنابت میں جسم صاف کرنے سے متعلق۔ حدیث نمبر 424 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو دودھ دوہنے کے برتن ایک کی طرح ایک برتن منگاتے اور اس سے اپنے لب سے پانی لیتے اور اپنے سر کے داہنے حصہ سے شروع کرتے، پھر بائیں سے، پھر اپنے دونوں لب سے پانی لیتے اور انہی سے اپنے سر پر ڈالتے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الغسل 6258 صحیح مسلم الحدیث 9318 سنن ابی داؤد 1898 240 تحفہ الاشراف 17447 صحیح۔ وضاحت 1 حلاب بروزن کتاب ایک برتن ہے جس میں دودھ دوہا جاتا ہے۔ خطابی نے کہا حلاب وہ برتن ہے جس میں ایک اونٹنی کا دودھ سما جائے، یہی مشہور ہے۔ زہری نے کہا جولاب جم مجمع کے زما اور لام کی تشدید کے ساتھ اس سے مراد گلاب ہے، یعنی سر میں خوشبو لانے کے لیے آپ گلاب منگواتے۔ امام بخاری کے ترجمہ الباب سے یہی معنی مطابقت رکھتا ہے، اور بعض لوگوں نے کہا ہے کہ لفظ ہائے محملہ کے کسرہ کے ساتھ حلاب ہے جس کے معنی طرف کے ہی مراد خوشبو کا طرف ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 424 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب جنبی شخص کو سر پر کس قدر پانی ڈالنا چاہیے۔ حدیث نمبر 425 ترجمہ جبیر بن مطعم سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غسل جنابت کا ذکر کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رہا میں تو میں اپنے سر پر 3 مرتبہ پانی ڈالتا ہوں۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 251 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 425 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔ باب جنبی شخص کو سر پر کس قدر پانی ڈالنا چاہیے۔ حدیث نمبر 426 ترجمہ جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل کرتے تو اپنے سر پر 3 مرتبہ پانی بہاتے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الغسل 4 255 تحفہ الاشراف 2642 مسند احمد 3/298 وقد آخر جا صحیح مسلم الحدیث 11 329 نحو صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 426 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان۔
बाब माहुवरी से गुस्ल करने के वक्त किया करना चाहिए। हदीस नंबर 427। तर्जुमा उम्मुल आयशा से रिवायत है कि एक औरत ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, अल्लाह के रसूल, मैं तहारत के वक्त कैसे गुस्ल करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मशक का एक फाहा लो और इससे पाकी हासिल करो। उसने कहा, मैं इससे कैसे पाकी हासिल करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे पाकी हासिल करो। उसने फिर अर्ज़ किया, मैं इससे कैसे पाकी हासिल करूं? फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुभान अल्लाह कहा और इससे अपना रुख मुबारक फेर ली। आयशा इस बात को समझ गईं जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताना चाह रहे थे। आप कहती हैं, तो मैंने इसे पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चाह रहे थे उसे बताया। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 252 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 427 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब गुस्ल में आज़ा को एक एक मरतबा धोना। हदीस नंबर 428। तर्जुमा उम्मुल मैमुना कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाबत का गुस्ल किया तो आपने अपनी शर्मगा को धोया और ज़मीन या दीवार पर अपना हाथ रगड़ा, फिर नमाज के वज़ू की तरह वज़ू किया, फिर अपने सर और पूरे जिस्म पर पानी बहाया। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 254 सही। वजाहत एक चूँकि मैमुना ने पानी बहाने के मुताल्लिक 2 या 3 बार का जिक्र नहीं किया है, इसलिए एक बार ही समझा जाएगा क्योंकि यही उसूल है, लेकिन ये वजूब की हद तक है, 2 या 3 बार भी धोया जा सकता है। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 428 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब जिस खातून का बच्चा पैदा हो वो किस तरीक़ा से एहराम बांधे। हदीस नंबर 429। तर्जुमा मुहम्मद बाकर कहते हैं, हम लोग जाबिर बिन अब्दुल्लाह के पास आए और हमने उनसे हज तलविदा के मुताल्लिक दरियाफ्त किया तो इन्होंने हमसे बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 ज़िलक़अदा को मदीना से निकले। हम आपके साथ थे, यहाँ तक कि जब आप ज़ुल्हिलीफ़ा आए तो असमा बिन तुमैस ने मोहम्मद बिन अबू बकर को जना तो इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछवाया कि मैं क्या करूँ। आपने फरमाया, तुम गुस्ल कर लो, फिर लनगुट बांध लो, फिर एहराम बांधकर लबीक पुकारो। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 292 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 429 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब गुस्ल से फारिग होने के बाद वज़ू न करने से मुताल्लिक। हदीस नंबर 430। तर्जुमा उम्मुल आयशा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल के बाद वज़ू नहीं करते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 253 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 430 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब एक से ज़्यादा बीवियों से जिमा करके एक ही गुस्ल फरमाना। हदीस नंबर 431। तर्जुमा उम्मुल आयशा कहती हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू लगाती थी, फिर आप अपनी बीवियों के पास जाते एक, फिर आप महरम होकर सुबह करते और आपके जिस्म से खुशबू फूटती होती। 2 तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 417 सही। वजाहत एक इससे किनाया जिमा की तरफ है। 2 बाब पर इस्तिदलाल इस तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बीवी से जिमा के बाद अलग अलग गुस्ल करते तो जिस्म पर खुशबू का असर बाकी ना रहता। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 431 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मिट्टी से तैमम करना। हदीस नंबर 432। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे 5 चीज़ें ऐसी दी गई हैं जो मुझसे पहले किसी को नहीं दी गईं। एक महीना की मसाफत पर रोब के ज़रिया मेरी मदद की गई है। 2 मेरे लिए पूरी रोए ज़मीन मस्जिद और पाकी का ज़रिया बना दी गई है, तो मेरी उम्मत का कोई फ़र्द जहाँ भी नमाज का वक्त पाले नमाज पढ़ ले, और मुझे शफाअत उज़्मी अता की गई है। ये चीज़ मुझसे पहले किसी नबी को नहीं दी गई और मैं सारे इंसानों की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ और मुझसे पहले नबी ख़ास अपनी कौम के लिए भेजे जाते थे।
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल्तियम 1 335 वालसलात 56 438 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 3 521 तहफ़ा अल-अशराफ 3139 मसनद अहमद 3/304 सनन अल-दारमी अलसलात 111 1429 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 737 मुख्तसर आला कूला जहलत ली अलारज मस्जिदा अलख्त सही। वजाहत 1 आगे जो तफसील बयान की गई है इसमें सिर्फ 4 का जिक्र है, 5वीं खुसूसियत का जिक्र नहीं, और वो माल गनीमत का हलाल किया जाना है जो साबिका उम्मतों के लिए हलाल नहीं था, सिर्फ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी उम्मत के लिए उसे हलाल किया गया है। 2 यानी मेरा दुश्मन 1 महीना की मसाफत पर हो तभी से मेरा रोब उसके दिल में पैदा हो जाता है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 432 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब एक शख्स तैमम करके नमाज अदा कर ले फिर इसको अंदरून वक्त पानी मिल जाए। हदीस नंबर 433। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी से रिवायत है कि 2 आदमियों ने तैमम करके नमाज पढ़ ली, फिर इन्हीं वक्त के अंदर ही पानी मिल गया, तो उनमें से एक शख्स ने वज़ू करके वक्त के अंदर नमाज दोबारा पढ़ ली और दूसरे ने नमाज नहीं दोहराई। इन दोनों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके मुताल्लिक़ सवाल किया, तो आपने इस शख्स से जिसने नमाज नहीं लौटाई थी फरमाया, तुमने सुन्नत के मुवाफ़िक़ अमल किया और तुम्हारी नमाज तुम्हें किफ़ायत कर गई, और दूसरे से फरमाया, रहे तुम तो तुम्हारे लिए दोहरा अजर है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-धारा 128 3,38,339 मरसला सनन अल-दारमी अल-धारा 65 771 तहफ़ा अल-अशराफ 4176 सही। इसका मरसल होना ही ज़्यादा सही है क्योंकि इब्न नाफ़ा के हिफ्ज़ में थोड़ी सी कमी है और दीगर सिक़ात ने उसको मरसल ही रिवायत किया है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 433 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब एक शख्स तैमम करके नमाज अदा कर ले फिर इसको अंदरून वक्त पानी मिल जाए। हदीस नंबर 434। तर्जुमा अता बिन यासार से रिवायत है कि 2 आदमियों ने फिर यही हदीस बयान की। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 434 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब एक शख्स तैमम करके नमाज अदा कर ले फिर इसको अंदरून वक्त पानी मिल जाए। हदीस नंबर 435। तर्जुमा तारिक बिन शहाब से रिवायत है कि एक शख्स जनबी हो गया तो उसने नमाज नहीं पढ़ी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे इसका जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने ठीक किया। फिर एक दूसरा आदमी जनबी हुआ तो उसने तैमम किया और नमाज पढ़ ली तो आपने इससे भी उसी तरह की बात कही जो आपने दूसरे से कही थी, यानी तुमने ठीक किया। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 325 सही अल-असनाद सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मज़ी ख़ारिज होने पर वज़ू का बयान। हदीस नंबर 436। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि अली, मक़दाद और अम्मार ने आपस में बात की। अली ने कहा, मैं एक ऐसा आदमी हूँ जिसे बहुत मज़ी आती है और मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके बारे में पूछने से शर्माता हूँ, इसलिए कि आपकी साहिबजादी मेरे अक़द निकाह में हैं, तो तुम दोनों में से कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे। अता कहते हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा। इब्न अब्बास ने मुझसे जिक्र किया कि उन दोनों में से एक ने, मैं उसका नाम भूल गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मज़ी है, जब तुम में से कोई उसे पाए तो उसे अपने जिस्म से धो ले और नमाज के वज़ू की तरह वज़ू करे। रावी को शक है वज़ू अल-सलात कहा या कौज़ू अल-सलात कहा। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-हदीस 4303 तहफ़ा अल-अशराफ 10195 मसनद अहमद 1/110 वाओ अब्दुल्लाह बिन अहमद वयाती इंदुल मुलिफ बरक़म 43,74,39,440 सही अल-असनाद। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 435 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मज़ी ख़ारिज होने पर वज़ू का बयान। हदीस नंबर 437। तर्जुमा अली कहते हैं कि मैं एक ऐसा आदमी था जिसे बहुत मज़ी आती थी, तो मैंने एक आदमी को हुक्म दिया तो उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसमें वज़ू है। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 436 सनन नसाई। किताब गुस्ल का बयान। बाब मज़ी ख़ारिज होने पर वज़ू का बयान। हदीस नंबर 438। तर्जुमा
علی کہتے ہیں کہ میں مزی کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے میں فاطمہ کی وجہ سے شرما رہا تھا تو میں نے مقداد کو حکم دیا، انہوں نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں وضو ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 157 صحیح۔ وضاحت: ایک مولف کا مقصود اس حدیث کی روایت کے سلسلہ میں سلیمان الاعمش کے تلامذہ کے باہمی اختلاف کو واضح کرنا ہے کہ یہی حدیث محمد بن حاتم کی سند میں عبیدہ نے اسے بواسطہ عامشن حبیب بن ابی ثابتن سعید بن جبیرن ابن عباسن علی اور بعد والی حدیث محمد بن عبداللہ کی سند میں شعبہ نے بواسطہ عامشن منظرن محمد بن علی ان علی روایت کیا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 437 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان، باب مزی خارج ہونے پر وضو کا بیان، حدیث نمبر 439۔ ترجمہ: علی سے روایت ہے کہ میں نے مقداد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا کہ وہ جا کر آپ سے مزی کے متعلق پوچھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وضو کر لو اور اپنی شرمگاہ پر پانی چھڑک لو۔ تخریج دارالدعویٰ انظر رقم 436 صحیح بما قبلہ و بما بعدہ مخرمہ کا اپنے باپ بکیر سے سما نہیں ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 438 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان، باب مزی خارج ہونے پر وضو کا بیان، حدیث نمبر 440۔ ترجمہ: سلیمان بن یسار کہتے ہیں کہ علی بن ابی طالب نے مقداد کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا کہ وہ آپ سے اس آدمی کے بارے میں پوچھیں جو مزی پاتا ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اپنی شرمگاہ دھو لے پھر وضو کر لے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 436 واو 12 سالہ تفرد المولف۔ سلیمان بن یسار اور علی کے درمیان سند میں انقطاع ہے، صحیح بما قبلہ و بما بعدہ۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 439 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان، باب مزی خارج ہونے پر وضو کا بیان، حدیث نمبر 441۔ ترجمہ: مقداد بن اسود علی بن ابی طالب سے روایت کرتے ہیں کہ علی نے انہیں حکم دیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آدمی کے متعلق پوچھیں کہ جب وہ عورت سے قریب ہوتا ہو تو اسے مزی نکل آتی ہو، چونکہ میرے عقد نکاح میں آپ کی صاحبزادی ہیں اس لیے میں پوچھنے سے شرما رہا ہوں، تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی اسے پائے تو اسے چاہے کہ اپنی شرمگاہ پر پانی چھڑک لے اور اپنی نماز کے وضو کی طرح وضو کر لے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 156 صحیح۔ وضاحت: ایک پہلی حدیث میں مخرمہ بن بکیر نے اسے بواسطہ بکیرن سلیمان بن یسارن ابن عباس روایت کیا ہے اور اس میں شرمگاہ پر پانی چھڑکنے کا ذکر ہے، اور دوسری حدیث میں لیس بن سعد نے بکیرن سلیمان بن یسار مرسلہ بغیر ابن عباس کے واسطہ کے روایت کیا ہے اور اس میں شرمگاہ کے دھونے کا ذکر ہے۔ تیسری روایت کی سند میں بکیر کا ذکر نہیں ہے، غالباً مصنف نے اسے نزا والی روایت کی تائید میں یا دونوں روایتوں کی تقویت کے لیے ذکر کیا ہے کیونکہ ان دونوں روایتوں میں انقطاع ہے، پہلی میں اس لیے کہ مخرمہ کا سما اپنے باپ سے نہیں اور دوسری مرسل ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 440 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان، باب جس وقت کوئی شخص نیند سے بیدار ہو تو اس کو وضو کرنا چاہیے، حدیث نمبر 442۔ ترجمہ: سعید بن مسیب کہتے ہیں مجھ سے ابو ہریرہ نے بیان کیا، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی رات میں اٹھے تو اپنا ہاتھ برتن میں داخل نہ کرے یہاں تک کہ 2 یا 3 مرتبہ اس پر پانی ڈال لے کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ اس کا ہاتھ رات میں کہاں رہا۔ تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی الطہارہ 19-24 سنن ابن ماجہ الطہارہ 40 393 تحفہ الاشراف 13189 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 441 سنن نسائی۔ کتاب غسل کا بیان، باب جس وقت کوئی شخص نیند سے بیدار ہو تو اس کو وضو کرنا چاہیے، حدیث نمبر 443۔ ترجمہ: عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک رات نماز پڑھی تو میں جا کر آپ کے بائیں جانب کھڑا ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی داہنی طرف کر لی اور نماز ادا کی، پھر لیٹے اور سو گئے، اتنے میں موذن آپ کے پاس آیا، اس نے آپ کو جگایا تو آپ نے جا کر نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا، روایت مختصر ہے۔
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलवुदु पहुँच 138 36 183 वालाजान 58 698 77 726 161 859 सही मुस्लिम अल-मुसाफिरीन 26 763 सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 57 232 सनन इब्न माजा अल-तहारा 48 423 मसनद अहमद 122 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 678 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 807 तहफ़ा अल-अशराफ 6356 वक़द आखिर जा सनन अबी दाऊद अल-सलात 316 1364 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 442 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब जिस वक्त कोई शख्स नींद से बेदार हो तो इसको वज़ू करना चाहिए। हदीस नंबर 444 तर्जुमा अनस से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अपनी नमाज में होंगे तो वो लौट जाए और जाकर सो जाए। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलवुदु 53 213 मसनद अहमद 3/1 खरब 14 करोड़ 21,50,250 तहफ़ा अल-अशराफ 953 सही वज़ाहत 1 क्योंकि नींद के ग़लबा से उसका वज़ू टूट सकता है और नमाज बातिल हो सकती है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 443 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब शर्मगाह छूने से वज़ू टूट जाने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 445 तर्जुमा बसरा कहती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपना ज़िक्र अज़ू तनासुल छुए तो चाहे कि वो वज़ू करे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 163 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 444 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब शर्मगाह छूने से वज़ू टूट जाने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 446 तर्जुमा बिसरा बिन्त सफ़ून कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अपना हाथ अपने ज़िक्र अज़ू तनासुल तक ले जाए छुए तो चाहे कि वो वज़ू करे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 163 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 445 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब शर्मगाह छूने से वज़ू टूट जाने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 447 तर्जुमा रूबिन ज़ुबैर मरवान बिन हुक्म से रिवायत करते हैं कि इन्होंने कहा, शर्मगाह छूने पर वज़ू है, तो मरवान ने कहा, मुझसे उसे बिसरा बिन सफ़ून ने बयान किया है, तो रू ने बिसरा के पास इसकी तस्दीक के लिए आदमी भेजा, तो इन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों का जिक्र किया जिनसे वज़ू किया जाता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिक्र छूने से भी वज़ू है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 163 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 446 सनन नसाई किताब गुस्ल का बयान बाब शर्मगाह छूने से वज़ू टूट जाने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 448 तर्जुमा बिसरा बिन्त सफ़ून कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अपना ज़िक्र अज़ू तनासुल छुए तो नमाज ना पढ़े यहाँ तक कि वज़ू कर ले। अबू अब्दुर्रहमान इमाम नसाई कहते हैं, हश्शाम बिन रू ने इस हदीस एक को अपने बाप से नहीं सुना है, वालला सुब्हाना ताला अलम। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 163 सही वज़ाहत एक और दूसरी हदीसों का समाउन से साबित है, और ये हदीस बुवासता रूइन मरवान अनबसर तामरबूता मुत्तसिल और सही है। देखिए सनद रकम 1,63,164 क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद सही वज़ाइफ़ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 447 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब फ़र्ज़ियत नमाज हदीस नंबर 449 तर्जुमा अनस बिन मालिक बिन सुस्या से रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं काबा के पास नीम ख्वाब और नीम बेदारी में था कि उसी दौरान मेरे पास 3 फरिश्ते आए। इन तीनों में से एक जो 2 के बीच में था मेरी तरफ आया, और मेरे पास हिकमत व ईमान से भरा हुआ सोने का एक तशत लाया गया, तो उसने मेरा सीना हुल्कुम से पीठ के निचले हिस्सा तक चाक किया और दिल को आप जमजम से धोया। फिर वो हिकमत व ईमान से भर दिया गया। फिर मेरे पास खच्चर से छोटा और गधे से बड़ा एक जानवर लाया गया। मैं जबराइल अलैहिस्सलाम के साथ चला तो हम आसमान दुनिया पर आए, तो पूछा गया कौन हो? इन्होंने कहा, जबराइल हूँ। पूछा गया आपके साथ कौन है?
इन्होंने कहा, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही। पूछा गया, क्या बुलाए गए हैं? मरहबा मुबारक हो उनकी तशरीफ़ आवरी। फिर मैं आदम अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है बेटे और नबी। फिर हम दूसरे आसमान पर आए। पूछा गया, कौन हो? इन्होंने कहा, जबराइल हूँ। पूछा गया, आपके साथ कौन हैं? इन्होंने कहा, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। यह भी उसी तरह हुआ। यह में ईसा अलैहिस्सलाम और यही अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने उन दोनों को सलाम किया। इन दोनों ने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है भाई और नबी। फिर हम तीसरे आसमान पर आए। पूछा गया, कौन हो? इन्होंने कहा, जबराइल हूँ। पूछा गया, आपके साथ कौन हैं? इन्होंने कहा, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। यह भी उसी तरह हुआ। यह में यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है भाई और नबी। फिर हम चौथे आसमान पर आए। वह भी उसी तरह हुआ। यह में इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है भाई और नबी। फिर हम पांचवीं आसमान पर आए। यह भी वैसा ही हुआ। मैं हारून अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है भाई और नबी। फिर हम छठे आसमान पर आए। यह भी वैसा ही हुआ। तो मैं मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है भाई और नबी। तो जब मैं उनसे आगे बढ़ा तो वो रोने लगे। एक उनसे पूछा गया, आपको कौन सी चीज़ रुला रही है? इन्होंने कहा, परवरिदगार, ये लड़का जिसे तूने मेरे बाद भेजा है उसकी उम्मत से जन्नत में दाखिल होने वाले लोग मेरी उम्मत के दाखिल होने वाले लोगों से ज़्यादा और अफजल होंगे। फिर हम सातवें आसमान पर आए। यह भी वैसा ही हुआ। तो मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया और मैंने इन्हें सलाम किया। इन्होंने कहा, खुश आमदीद तुम्हें है बेटे और नबी। फिर बीत मामूर दो मेरे करीब कर दी गया। मैंने इसके मुताल्लिक जबराइल से पूछा तो इन्होंने कहा, ये बीत मामूर है। इसमें रोज़ाना 70,000 फरिश्ते नमाज अदा करते हैं। जब वो उससे निकलते हैं तो फिर दोबारा इसमें वापस नहीं होते। यही उनका आखिरी दाखिला होता है। फिर सदरा अलमनती मेरे करीब कर दी गया। उसके बैर हिजर के मटकों जैसे और उसके पत्ते हाथी के कान जैसे थे और इसकी जड़ से 4 नहरें निकली हुई थी। 2 नहरें बातिनी हैं और 2 ज़ाहिरी। मैंने जबराइल से पूछा तो इन्होंने कहा, बातिनी नहरें तो जन्नत में हैं और ज़ाहिरी नहरें फरात और नील हैं। फिर मेरे ऊपर 50 वक्त की नमाजें फ़र्ज़ की गईं। मैं लौटकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया तो इन्होंने पूछा, आपने किया? मैंने कहा, मेरे ऊपर 50 नमाजें फ़र्ज़ की गई हैं। इन्होंने कहा, मैं लोगों को आपसे ज़्यादा जानता हूँ। मैं बनी इसराइल को खूब झील चुका हूँ। आपकी उम्मत इसकी ताकत बिल्कुल नहीं रखती। अपने रब के पास वापस जाइए और इससे गुजारिश कीजिए कि इसमें तख़फ़ीफ़ कर दे। चुनाचा मैं अपने रब के पास वापस आया और मैंने इससे तख़फ़ीफ़ की गुजारिश की तो अल्लाह ताला ने 40 नमाजें कर दीं। फिर मैं मूसा अलैहिस्सलाम के पास वापस आया। इन्होंने पूछा, आपने किया? मैंने कहा, अल्लाह ताला ने इन्हीं 40 कर दी हैं। फिर इन्होंने मुझसे वही बात कही जो पहली बार कही थी। तो मैं फिर अपने रब अज़्ज़वजल के पास वापस आया तो अल्लाह ताला ने इन्हीं 30 कर दी। फिर मैं मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और इन्हें इसकी खबर दी तो इन्होंने फिर वही बात कही जो पहले कही थी। तो मैं अपने रब के पास वापस गया तो उसने इन्हीं 20 फिर 10 और फिर 5 कर दी। फिर मैं मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया तो इन्होंने फिर वही बात कही जो पहले कही थी। तो मैंने कहा, अब मुझे अपने रब अज़्ज़वजल के पास बार बार जाने से शर्म आ रही है। तो आवाज़ आई, मैंने अपना फरीज़ा नाफिज कर दी है और अपने बंदों से तख़फ़ीफ़ कर दी है और मैं नेकी का बदला 10 गुना देता हूँ। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी बदल खालिक 6-3-2 सफ़र 7 अहादीस अलानबिया 22 3393 42 3430 मनाक़िब अलानसार 42 3887 सही मुस्लिम लीमान 74 164 सनन अल तरमज़ी तफसीर सूरत अलम नशरा 3346 मुख्तसरा वक़ाल फ़ी अल हदीस क़सात वेला तहफ़ा अल अशराफ 11202 मसनद अहमद 2/20 करोड़ 72,08,210 सही वज़ाहत 1 मूसा अलैहिस्सलाम का ये रोना हसद के तौर पर नहीं था बल्कि ये बतौर तअस्सुफ़ व रंज था कि मेरी उम्मत ने मेरी ऐसी पैरवी नहीं की जैसी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी उम्मत ने की। 2 बीत मामूर खाना काबा के एन और 7वें आसमान पर एक इबादत खाना है जहाँ फरिश्ते बहुत बड़ी तादाद में इबादत करते हैं। 3 सदरा अलमनती बैरी का वो दरख्त जो 7वें आसमान पर है और जिससे आगे कोई नहीं जा सकता। 4 उन दोनों से मुराद जन्नत की दोनों नहरें कौसर और सिलसबील हैं। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही
صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی، حدیث نمبر 448 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب فرضیت نماز، حدیث نمبر 450۔ ترجمہ۔ انس بن مالک اور ابن حزم کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عزوجل نے میری امت پر 50 نمازیں فرض کیں، تو میں انہیں لے کر لوٹا تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزر ہوا تو انہوں نے پوچھا، آپ کے رب نے آپ کی امت پر کیا فرض کیا ہے؟ میں نے کہا، اس نے ان پر 50 نمازیں فرض کی ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے مجھ سے کہا، جا کر اپنے رب سے پھر سے بات کیجئے، آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھے گی۔ تو میں نے اپنے رب عزوجل سے بات کی تو اللہ تعالیٰ نے اس میں سے آدھا ایک معاف کر دی۔ تو میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور میں نے انہیں اس کی خبر دی تو انہوں نے کہا، اپنے رب سے پھر بات کیجئے، آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھے گی۔ چنانچہ میں نے اپنے رب سے پھر سے بات کی تو اس نے کہا، یہ 5 نمازیں ہیں جو اجر میں 50 کے برابر ہیں، میرے نزدیک فرمان بدلا نہیں جاتا۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آیا تو انہوں نے کہا، اپنے رب سے جا کر پھر بات کیجئے۔ میں نے کہا، مجھے اپنے رب کے پاس بار بار جانے سے شرم آ رہی ہے۔ تخریج دارالدعوہ، صحیح البخاری الصلاۃ مربوطہ 1/349 حدیث النبیہ 3342، صحیح مسلم لیمان 74 163، سنن ابن ماجہ اقامت 194 1399، تحفہ الاشراف 1556، صحیح وضاحت 1 یعنی 5 کر کے 5 بار میں آدھا معاف کیا، یا شطر سے مراد آدھا نہیں بلکہ کچھ حصہ ہے۔ قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی، حدیث نمبر 449 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب فرضیت نماز، حدیث نمبر 451۔ ترجمہ۔ یزید بن ابی مالک کہتے ہیں کہ انس بن مالک نے ہم سے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس گدھے سے بڑا اور خچر سے چھوٹا ایک جانور لایا گیا، اس کا قدم وہاں پڑتا تھا جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی تھی، تو میں سوار ہو گیا اور میرے ہمراہ جبرائیل علیہ السلام تھے۔ میں چلا، پھر جبرائیل نے کہا، اتر کر نماز پڑھ لیجئے، چنانچہ میں نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے پوچھا، کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ آپ نے طیبہ میں نماز پڑھی ہے اور اسی کی طرف ہجرت ہوگی۔ پھر انہوں نے کہا، اتر کر نماز پڑھے، تو میں نے نماز پڑھی۔ انہوں نے کہا، کیا جانتے ہیں کہ آپ نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ آپ نے طور سینہ پر نماز پڑھی ہے، جہاں اللہ عزوجل نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تھا۔ پھر کہا، اتر کر نماز پڑھے، میں نے اتر کر نماز پڑھی۔ انہوں نے پوچھا، کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ آپ نے بیت الحم میں نماز پڑھی ہے، جہاں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی۔ پھر میں بیت المقدس میں داخل ہوا تو وہاں میرے لیے انبیاء علیہم السلام کو اکٹھا کیا گیا۔ جبرائیل نے مجھے آگے بڑھایا یہاں تک کہ میں نے ان کی امامت کی۔ پھر مجھے لے کر جبرائیل آسمان دنیا پر چڑھے تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں آدم علیہ السلام موجود ہیں۔ پھر وہ مجھے لے کر دوسرے آسمان پر چڑھے تو دیکھتا ہوں کہ وہاں دونوں خالہ زاد بھائی عیسیٰ اور یحییٰ الیہما السلام موجود ہیں۔ پھر تیسرے آسمان پر چڑھے تو دیکھتا ہوں کہ وہاں یوسف علیہ السلام موجود ہیں۔ پھر چوتھے آسمان پر چڑھے تو وہاں ہارون علیہ السلام ملے۔ پھر 5ویں آسمان پر چڑھے تو وہاں ادریس علیہ السلام موجود تھے۔ پھر چھٹے آسمان پر چڑھے وہاں موسیٰ علیہ السلام ملے۔ پھر 7ویں آسمان پر چڑھے وہاں ابراہیم علیہ السلام ملے۔ پھر 7ویں آسمان کے اوپر چڑھے اور ہم سدرہ المنتہا تک آئے، وہاں مجھے بدلی نے ڈھانپ لیا اور میں سجدے میں گر پڑا تو مجھ سے کہا گیا، جس دن میں نے زمین و آسمان کی تخلیق کی، تم پر اور تمہاری امت پر میں نے 50 نمازیں فرض کی، تو تم اور تمہاری امت انہیں ادا کرو۔ پھر میں لوٹ کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا۔ میں پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے پوچھا، تم پر اور تمہاری امت پر کتنی نمازیں فرض کی گئیں؟ میں نے کہا، 50 نمازیں۔ تو انہوں نے کہا، نہ آپ اسے انجام دے سکیں گے اور نہ ہی آپ کی امت، تو اپنے رب کے پاس واپس جائیے اور اس سے تخفیف کی درخواست کیجیے۔ چنانچہ میں اپنے رب کے پاس واپس گیا تو اس نے 10 نمازیں تخفیف کر دیں۔ پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے مجھے پھر واپس جانے کا حکم دیا۔ چنانچہ میں پھر واپس گیا تو اس نے پھر 10 نمازیں تخفیف کر دیں۔ میں پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا، انہوں نے مجھے پھر واپس جانے کا حکم دیا۔ چنانچہ میں واپس گیا تو اس نے مجھ سے 10 نمازیں تخفیف کر دیں۔ پھر بار بار درخواست کرنے سے 5 نمازیں کر دی گئیں۔ اس پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اپنے رب کے حضور واپس جائیے اور تخفیف کی گزارش کیجیے، اس لیے کہ بنی اسرائیل پر 2 نمازیں فرض کی گئی تھیں،
تو وہ اسے ادا نہیں کر سکے، چنانچہ میں اپنے رب کے حضور واپس آیا اور میں نے اس سے تخفیف کی گزارش کی تو اس نے فرمایا، جس دن میں نے زمین و آسمان پیدا کیا اسی دن میں نے تم پر اور تمہاری امت پر 50 نمازیں فرض کیں، تو اب یہ 50 کے برابر ہیں، انہیں تم ادا کرو اور تمہاری امت بھی۔ تو میں نے جان لیا کہ یہ اللہ عزوجل کا قطعی حکم ہے، چنانچہ میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آیا تو انہوں نے کہا پھر جائیے، لیکن میں نے جان لیا تھا کہ یہ اللہ کا قطعی یعنی حتمی فیصلہ ہے، چنانچہ میں پھر واپس نہیں گیا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 1701 منکر فریضہ صلاۃ 5 وقت ہو جانے کے بعد پھر اللہ سے رجوع اور اس کے جواب سے متعلق ٹکڑا صحیح نہیں ہے، صحیح یہی ہے کہ 5 ہو جانے کے بعد آپ نے شرم سے رجوع ہی نہیں کیا۔ قال الشیخ الالبانی منکر صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 450 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب شراب کی حرمت سے متعلق خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا، اے اہل ایمان، شراب اور جوا اور بت اور پانسے کے تیر یہ تمام کے تمام ناپاک ہیں، شیطان کے کام ہیں، اور شیطان یہ چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان میں دشمنی اور لڑائی پیدا کرا دے، شراب پلا اور جوا کھلا کر اور روک دے تم کو اللہ کی یاد سے اور نماز سے، تو تم لوگ چھوڑتے ہو یا نہیں؟ حدیث نمبر 452 ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ معراج کی شب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا تو جبرائیل علیہ السلام آپ کو لے کر سدرہ المنتہا پہنچے، یہ چھٹے آسمان پر ہے، ایک جو چیزیں نیچے سے اوپر چڑھتی ہیں 2 یہیں ٹھہر جاتی ہیں، اور جو چیزیں اس کے اوپر سے اترتی ہیں 3 یہیں ٹھہر جاتی ہیں، یہاں تک کہ یہاں سے وہ لی جاتی ہیں 4۔ عبداللہ بن مسعود نے آیت کریمہ از یغشی الصدرہ ما یغشی 5 جبکہ صدرہ کو ڈھانپ لیتی تھیں وہ چیزیں جو اس پر چھا جاتی تھیں پڑھی اور اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہا، وہ سونے کے پروانے تھے، تو وہاں آپ کو 3 چیزیں دی گئیں، 5 نمازیں، سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں 6، اور آپ کی امت میں سے اس شخص کی کبیرہ گناہوں کی بخشش جو اللہ کے ساتھ بغیر کچھ شرک کے مرے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم لیمان 76 173 سنن الترمذی تفسیر سورۃ النجم 3276 تحفہ الاشراف 9548 مسند احمد 1/3,87,422 صحیح وضاحت 1 اس سے پہلے انس والی روایت میں ہے کہ 7ویں آسمان پر ہے، دونوں میں تطبیق اس طرح دی جاتی ہے کہ اس کی جڑ 6 آسمان پر ہے اور شاخیں 7ویں آسمان پر ہیں۔ 2 یعنی نیک اعمال یا روحیں وغیرہ۔ 3 یعنی عمر اور فرامین الہی وغیرہ۔ 4 مطلب یہ ہے کہ فرشتے یہیں سے اسے وصول کرتے ہیں اور جہاں حکم ہوتا ہے اسے پہنچاتے ہیں۔ 5 النجم 16 6 یعنی یہ طے ہوا کہ آپ کو عنقریب یہ آیتیں دی جائیں گی، یہ تعویل اس لیے کرنی پڑ رہی ہے کہ یہ آیتیں مدنی ہیں اور معراج کا واقعہ مکی دور میں پیش آیا تھا، یا یہ کہا جائے کہ یہ آیتیں مکی ہیں اور باقی پوری صورت مدنی ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 451 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب نماز کس جگہ فرض ہوئی حدیث نمبر 453 ترجمہ انس بن مالک سے روایت ہے کہ 5 وقتہ نمازیں مکہ میں فرض کی گئیں، 2 فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، وہ دونوں آپ کو زمزم کے پاس لے گئے اور آپ کا پیٹ چاک کیا اور اندر کی چیزیں نکال کر سونے کے ایک تشت میں رکھیں اور انہیں آپ زمزم سے دھویا، پھر آپ کا پیٹ علم و حکمت سے بھر کر بند کر دی۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 454 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 452 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب کس طریقہ سے نماز فرض ہوئی حدیث نمبر 454 ترجمہ المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ ابتدا میں 2 رکعت نماز فرض کی گئی، پھر سفر کی نماز 2 ہی باقی رکھی گئی اور حضر کی نماز بڑھا کر پوری کر دی گئی۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الصلاۃ 1 350 و تقصیر الصلاۃ 5 1090 و مناقب الانصار 8 3935 صحیح مسلم صلاۃ المسافرین 1 685 تحفہ الاشراف 16439 سنن الدارمی الصلاۃ 179 1550 وقد آخر جا سنن ابی داؤد الصلاۃ 270 1198 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 453 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب کس طریقہ سے نماز فرض ہوئی حدیث نمبر 455 ترجمہ ولید کہتے ہیں کہ ابو عمرو اوزائی نے مجھے خبر دی ہے کہ انہوں نے زہری سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں پوچھا کہ مدینہ کی طرف ہجرت کرنے سے پہلے مکہ میں آپ کی نماز کیسی ہوتی تھی، تو انہوں نے کہا
مجھے روح نے خبر دی ہے، وہ عائشہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر 2 رکعت نماز فرض کی، پھر حضر میں 4 رکعت کر کے انہیں مکمل کر دی، اور سفر کی نماز سابق حکم ہی پر برقرار رکھی گئی۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 16526 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 454 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب کس طریقہ سے نماز فرض ہوئی، حدیث نمبر 456۔ ترجمہ، ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ نماز 2 رکعت فرض کی گئی، پھر سفر کی نماز 2 ہی برقرار رکھی گئی اور حضر کی نماز میں اضافہ کر دی گیا 1۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الصلاۃ 1 350، صحیح مسلم صلاۃ المسافرین 1 685، سنن ابی داؤد الصلاۃ 270 1198، تحفہ الاشراف 16348، موطا امام مالک قصر الصلاۃ 8، مسند احمد 6/272 صحیح۔ وضاحت 1 ابن خزیمہ 1/157 اور ابن حبان 3/180 کی روایت میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو حضر کی نماز میں 2 رکعتوں کا اضافہ کر دی گیا، اور فجر اور مغرب کی نماز میں اضافہ اس لیے نہیں کیا گیا کہ فجر میں قرات لمبی ہوتی ہے اور مغرب دن کی وتر ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 455 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب کس طریقہ سے نماز فرض ہوئی، حدیث نمبر 457۔ ترجمہ، عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ نماز بزبان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضر میں 4 رکعت، سفر میں 2 رکعت اور خوف میں 1 رکعت فرض کی گئی 1۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم المسافرین حدیث 687، سنن ابی داؤد الصلاۃ 287 1247، سنن ابن ماجہ اقامت 73 1068، تحفہ الاشراف 6380 بدون الشطر الآخر ہم 1/2 خرب 37 ارب 24 کروڑ 32,54,355، بیاتی عند المولف برقم 1442 1443 1533 صحیح۔ وضاحت 1 اس سے معلوم ہوا کہ اگر کوئی خوف کی حالت میں 1 ہی رکعت پر اکتفا کرے تو جائز ہے، کئی ایک صحابہ کرام اور ائمہ اعظام اس کے قائل بھی ہیں، حذیفہ کی روایت میں اس کی صراحت بھی ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 456 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب کس طریقہ سے نماز فرض ہوئی، حدیث نمبر 458۔ ترجمہ، امیہ بن عبداللہ بن خالد بن اسید سے روایت ہے کہ انہوں نے ابن عمر سے پوچھا کہ آپ نماز بغیر خوف کے کیسے قصر کرتے ہیں، حالانکہ اللہ عزوجل کا فرمان ہے فلیس علیکم جناحان تقصر ومن الصلاۃ خفتم، اگر خوف کی وجہ سے تم لوگ نماز قصر کرتے ہو تو تم پر کوئی حرج نہیں۔ النساء 101۔ تو ابن عمر نے کہا، بھتیجے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اس وقت آئے جب ہم گمراہ تھے، آپ نے ہمیں تعلیم دی، آپ کی تعلیمات میں سے یہ بھی تھا کہ ہم سفر میں 2 رکعت نماز پڑھیں۔ شویسی کہتے ہیں کہ زہری اس حدیث کو عبداللہ بن ابوبکر کے طریقے سے روایت کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابن ماجہ اقامت 73 1066، مسند احمد 2/94,148، بیاتی عند المولف برقم 1435 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 457 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب دن اور رات میں نمازیں کتنی تعداد میں فرض قرار دی گئیں، حدیث نمبر 459۔ ترجمہ، ابو سہیل اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے طلحہ بن عبید اللہ کو کہتے سنا کہ اہل نجد کا ایک آدمی پراگندہ سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، ہم اس کی آواز کی بنبناہٹ سن رہے تھے لیکن جو کہہ رہا تھا اسے سمجھ نہیں پا رہے تھے، یہاں تک کہ وہ قریب آ گیا تو معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے متعلق پوچھ رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، اسلام دن اور رات میں 5 وقت کی نماز پڑھنا ہے۔ اس نے پوچھا، کیا میرے اوپر ان کے علاوہ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں الا یہ کہ تم نفل پڑھو۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان کا روزہ ہے۔ اس نے پوچھا، اس کے علاوہ بھی کوئی روزہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں الا یہ کہ تم نفل رکھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا تو اس نے پوچھا، کیا میرے اوپر اس کے علاوہ بھی کچھ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں الا یہ کہ تم نفل صدقہ دو۔ پھر وہ آدمی پیٹ پھیر کر جانے لگا اور وہ کہہ رہا تھا، قسم اللہ کی، میں اس سے نہ زیادہ کروں گا نہ کم۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
कामयाब हो गया अगर उसने सच कहा। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी लीमान 34-46 वालसूम 1891 वाल शहादत 26-2678 वालहील 3-6956 सही मुस्लिम लीमान 2-11 सनन अबी दाऊद अलसात 1-3,91,392 अलायमान वालनजूल 5-3252 सही मुस्लिम कसर अलसात 25-94 तहफ़ा अल-अशराफ 5009 वयाती अनद अल-मौलिफ बारकाम 2092 5031 मसनद अहमद 1/126 सनन अलदारमी अलसलात 208 1619 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 458 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब दिन और रात में नमाजें कितनी तादाद में फ़र्ज़ करार दी गईं। हदीस नंबर 460 तर्जुमा अनस कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने दरियाफ्त किया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह अज़्ज़वजल ने अपने बंदों पर कितनी नमाजें फ़र्ज़ की हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने अपने बंदों पर 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं। उसने दरियाफ्त किया, अल्लाह के रसूल, किया उनसे पहले या बाद में भी कोई चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने अपने बंदों पर 5 नमाजें ही फ़र्ज़ की हैं। तो इस आदमी ने कसम खाई कि वो ना इस पर कोई इजाफ़ा करेगा और ना कोई कमी करेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर उसने सच कहा तो वो ज़रूर जन्नत में दाखिल होगा। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 1166 वक़द आखर जा हम 3/267 सही मुस्लिम फ़ी ईमान 3-12 सनन अल-तिरमिज़ी फ़ी अल-ज़कात 2-619 वालमुलिफ़ फ़ी अल-रसूम 1 बरक़म 2093 मन तरीक़ साबितन आंसमतूला सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 459 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब नमाज पंजगाना के लिए बैत करने का बयान हदीस नंबर 461 तर्जुमा औफ बिन मालिक अशजई कहते हैं कि हम लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत नहीं करोगे? आपने इस बात को 3 मरतबा दोहराया तो हम सब ने अपना हाथ बढ़ाया और आपसे बैत की। फिर हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमने आपसे बैत तो कर ली, लेकिन ये बैत किस चीज़ पर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बैत इस बात पर है कि तुम अल्लाह की इबादत करोगे, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करोगे, 5 नमाजें अदा करोगे। और आपने एक और बात आहिस्ता से कही कि लोगों से कुछ मांगोगे नहीं। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-ज़कात 35-1043 मतूला सनन अबी दाऊद अल-ज़कात 27-1642 मतूला सनन इब्न माजा अल-जहाद 41-2867 मतूला तहफ़ा अल-अशराफ 10919 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 460 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब नमाज पंजगाना की हिफाजत का बयान हदीस नंबर 462 तर्जुमा इब्न महरीज से रिवायत है कि बनी कनाना के एक आदमी ने, जिसे मखदजी कहा जाता था, शाम में एक आदमी को जिसकी कुनियत अबू मोहम्मद थी कहते सुना कि वतर वाजिब है। मखदजी कहते हैं, तो मैं इबादा बिन सामत के पास गया और मैंने मस्जिद जाते हुए इन्हीं रास्ते ही में रोक लिया और इन्हीं अबू मोहम्मद की बात बताई। तो इबादा ने कहा, अबू मोहम्मद ने झूठ कहा है, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, अल्लाह ने अपने बंदों पर 5 नमाजें फ़र्ज़ की हैं, जो इन्हें अदा करेगा और इनमें से किसको हल्का समझते हुए ज़ाया नहीं करेगा तो अल्लाह का इससे पुख्ता वादा है कि वो उसे जन्नत में दाखिल करेगा, और जिसने इन्हें अदा नहीं किया तो अल्लाह का इससे कोई वादा नहीं है, अगर चाहे तो उसे अज़ाब दे और चाहे तो उसे जन्नत में दाखिल करे। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसलात 337 1420 सनन इब्न माजा अकामत 194 1401 तहफ़ा अल-अशराफ 5122 मौता इमाम मालिक सलात अल-अलील 3/14 14 मसनद अहमद 5/31 करोड़ 53,19,322 सनन अलदारमी अलसलात 208 1618 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 461 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब नमाज पंजगाना की फ़जीलत का बयान हदीस नंबर 463 तर्जुमा अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों का क्या ख्याल है कि अगर किसी के दरवाज़े पर कोई नहर हो जिससे वो हर रोज़ 5 मरतबा गुस्ल करता हो, किया उसके जिस्म पर कुछ भी मैल बाकी रहेगा? लोगों ने कहा, कुछ भी मैल बाकी नहीं रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
تو اسی طرح پانچوں نمازوں کی مثال ہے، اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری مواقعیت 528 صحیح مسلم المساجد 51 667 سنن الترمذی المثال 5 2868 تحفہ الاشراف 14998 مسند احمد 2/3 خرب 79 ارب 42 کروڑ 64,27,441 سنن الدارمی الصلاۃ 1/1221 صحیح وضاحت 1 لیکن شرط یہ ہے کہ ان نمازوں کو سنت کے مطابق خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کیا جائے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 462 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب نماز پنجگانہ کی فضیلت کا بیان حدیث نمبر 464 ترجمہ بریدہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے اور منافقوں کے درمیان جو فرق کرنے والا عہد ہے وہ نماز ہے، تو جو اسے چھوڑ دے گا کافر ہو جائے گا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی لیمان 2621 سنن ابن ماجہ اقامت 77 1079 تحفہ الاشراف 1960 مسند احمد 5/346,355 صحیح وضاحت 1 جمہور کے نزدیک یہ حکم ایسے شخص کے لیے ہے جو نماز کے ترک کو حلال سمجھے، اور جو شخص محض سستی کی وجہ سے اسے چھوڑ دے تو وہ کافر نہیں ہوتا، لیکن صحابہ کرام سے لے کر آج تک کے بہت سے محققین کے نزدیک نماز کی فرضیت کے عدم انکار کے باوجود عملہ چھوڑ دینے والا بھی کافر ہے۔ دیکھیے اس موضوع پر عظیم کتاب تعظیم قدر الصلاۃ مولفہ امام محمد بن نصر مروزی، تحقیق دکتور عبدال الرحمن الفریوائی، اور تارک صلاۃ کا حکم تصنیف شیخ ابن عثیمین، ترجمہ دکتور عبدال الرحمن الفریوائی۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 463 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب نماز پنجگانہ کی فضیلت کا بیان حدیث نمبر 465 ترجمہ جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے اور کفر کے درمیان سوائے نماز چھوڑ دینے کے کوئی اور حد فاصل نہیں۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم لیمان 3582 تحفہ الاشراف 2817 وقد آخر جا سنن ابی داؤد الاسم 15 4678 سنن الترمذی لیمان 9 2620 سنن ابن ماجہ اقامت 77 1078 مسند احمد 3/370 89 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 464 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب نماز سے متعلق گرفت ہونے سے متعلق حدیث نمبر 466 ترجمہ حریث بن قبیصہ کہتے ہیں کہ میں مدینہ آیا، وہ کہتے ہیں میں نے دعا کی، اے اللہ مجھے کوئی نیک ہم نشین عنایت فرما، تو مجھے ابو ہریرہ کی ہم نشینی ملی۔ وہ کہتے ہیں تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے اللہ عزوجل سے دعا کی تھی کہ مجھے ایک نیک ہم نشین عنایت فرما، تو مجھے آپ ملے ہیں۔ آپ مجھ سے کوئی حدیث بیان کیجئے جسے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو سکتا ہے اللہ اس کے ذریعہ مجھے فائدہ پہنچائے۔ انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے اس کی نماز کے بارے میں بازپرس ہوگی، اگر یہ درست ہوئی تو یقیناً وہ کامیاب و کامران رہے گا، اور اگر خراب رہی تو بلا شبہ ناکام و نامراد رہے گا۔ راوی حمام کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم یہ قتادہ کی بات ہے یا روایت کا حصہ ہے، اگر اس کے فرائض میں کوئی کمی رہی تو اللہ فرمائے گا، دیکھو میرے بندے کے پاس کوئی نفل ہے، اگر ہو تو ایک فرض میں جو کمی ہے اس کے ذریعہ پوری کر دی جائے، پھر اس کا باقی عمل بھی اسی طرح ہوگا۔ تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی الصلاۃ 189 413 مسند احمد 2/425 تحفہ الاشراف 12239 وقد آخر جا سنن ابن ماجہ اقامت الصلاۃ 202 1425 صحیح راوی ابوالعوام نے جو اگلی سند میں ہیں حمام کی مخالفت کی ہے۔ ایک وضاحت 1 مخالفت اس طرح ہے کہ حمام نے اسے بطریق قتادہ ان الحسن ان حریث ان ابی حریرہ، اور ابوالعوام نے بطریق قتادہ ان الحسن ان ابی رافع ان ابی حریرہ روایت کیا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 465 سنن نسائی کتاب نماز کا بیان باب نماز سے متعلق گرفت ہونے سے متعلق حدیث نمبر 467 ترجمہ ابو حریرہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے بندہ سے اس کی نماز کے بارے میں بازپرس ہوگی، اگر وہ پوری ملی تو پوری لکھ دی جائے گی، اور اگر اس میں کچھ کمی ہوئی تو اللہ تعالیٰ کہے گا،
دیکھو تم اس کے پاس کوئی نفل پا رہے ہو کہ جس کے ذریعہ جو فرائض اس نے ضائع کیے ہیں اسے پورا کیا جا سکے، پھر باقی تمام اعمال بھی اسی کے مطابق جاری ہوں گے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 14660 مسند احمد 4/103 صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 466 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب نماز سے متعلق گرفت ہونے سے متعلق، حدیث نمبر 468۔ ترجمہ، ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے بندہ سے نماز کی بازپرس ہوگی، اگر اس نے اسے پورا کیا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اللہ عزوجل فرمائے گا، دیکھو میرے بندے کے پاس کوئی نفل ہے، اگر اس کے پاس کوئی نفل ملا تو فرمائے گا اس کے ذریعہ فرض پورا کر دو۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 14818 مسند احمد 4/103 قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 467 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب نماز سے متعلق گرفت ہونے سے متعلق، حدیث نمبر 469۔ ترجمہ، ابوایوب سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، اللہ کے رسول، مجھے کوئی ایسا عمل بتائے جو مجھے جنت میں داخل کرے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور صلہ رحمی کرو، اسے چھوڑ دو گویا آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الزکوٰۃ 1396 والادب 10/5983 5982 صحیح مسلم لیمان 413 مطولہ تحفہ الاشراف 3491 مسند احمد 5/4,17,418 صحیح وضاحت، ایک یہ عربی سامنے آ کر اونٹنی کی باگ تھام کر پوچھ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دے چکے تو آپ نے اس سے فرمایا، اونٹنی کی باگ چھوڑ دے، اسے جانے دے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 468 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب حالت قیام یعنی مقیم ہونے کی حالت میں کس قدر رکعت پڑھنا چاہیے، حدیث نمبر 470۔ ترجمہ، ابن منقدر اور ابراہیم بن میسرہ سے روایت ہے کہ ان دونوں نے انس کو کہتے سنا کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں ظہر کی نماز 4 رکعت پڑھ لی اور ذوالحلیفہ میں عصر کی نماز 2 رکعت پڑھ لی۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری تقصیر الصلاۃ 1089 والحج 24 1547 25 1548 119 1714 والجہاد 104 2951 صحیح مسلم صلاۃ المسافرین 1690 سنن ابی داؤد الصلاۃ 271 1202 والمناسک 21 1773 سنن الترمذی الصلاۃ 391 546 تحفہ الاشراف 166 1573 مسند احمد 31011117718236237268 سنن الدارمی الصلاۃ 179 1549 صحیح وضاحت، ایک قصر اس لیے پڑھی کہ آپ حج کے لیے مکہ جا رہے تھے، نہ اس لیے کہ ذوالحلیفہ قصر کی حد ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 469 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب بحالت سفر نماز ظہر کی کتنی رکعت پڑھنا چاہیے، حدیث نمبر 471۔ ترجمہ، حکم بن عتیبہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو جحیفہ کو کہتے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر میں نکلے، ابن مسنہ کی روایت میں ہے، بطحا کی طرف نکلے تو آپ نے وضو کیا اور ظہر کی نماز 2 رکعت پڑھی اور عصر کی 2 رکعت پڑھی اور آپ کے سامنے نیزہ بطور 17 تھا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الودود 40 187 الصلاۃ 93 499 94 501 المناقب 23 3553 مطولہ صحیح مسلم الصلاۃ 47 503 وقد آخرجہ تحفہ الاشراف 11799 مسند احمد 4/30,73,08,309 سنن الدارمی الصلاۃ 124 1449 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 470 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب فضیلت نماز عصر حدیث نمبر 472۔ ترجمہ، امارہ بن ربیبہ ثقفی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جو شخص سورج نکلنے سے پہلے اور سورج ڈوبنے سے پہلے نماز پڑھے گا وہ ہرگز جہنم کی آگ میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم المساجد 37 634 سنن ابی داؤد الصلاۃ 9 427 تحفہ الاشراف
10,378 مسند احمد 4/1,36,261 روایتی اند المولف برقم 488 صحیح۔ وضاحت 1. فجر اور عصر کی نمازوں کا ذکر ان کی خصوصی اہمیت کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ یہ مطلب نہیں کہ صرف ان نمازوں کی پابندی کرنے والا جہنم سے محفوظ رہے گا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ جو ان دونوں کی پابندی کرے گا وہ یقیناً دوسری نمازوں میں بھی کوتاہی نہیں کرے گا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 471 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب عصر کی نماز کی حفاظت کی تاکید، حدیث نمبر 473۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ کے آزاد کردہ غلام ابو یونس کہتے ہیں کہ ام المؤمنین عائشہ نے مجھے حکم دیا کہ میں ان کے لیے ایک مصحف لکھوں، اور کہا جب اس آیت کریمہ حافظ علی الصلوۃ والصلاۃ الوسطی البقرہ 283 پر پہنچنا تو مجھے بتانا۔ چنانچہ جب میں اس آیت پر پہنچا تو میں نے انہیں بتایا تو انہوں نے مجھے عملہ کرایا۔ حافظ علی الصلوۃ والصلاۃ الوسطی وصلاۃ العصر وقوموا للہ قانتین۔ پھر انہوں نے کہا میں نے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم المساجد 39,629 سنن ابی داؤد الصلاۃ 410 سنن الترمذی تفسیر البقرہ 2982 موطا امام مالک صلاۃ الجماعہ 8:25 تحفہ الاشراف 17,809 مسند احمد 6/73,178 صحیح۔ وضاحت 1. اس روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ صلاۃ وسطی عصر کے علاوہ کوئی اور صلاۃ ہے الگ کہ اسے عطف تفسیری مانا جائے، اور صحیح بھی یہی لگتا ہے کہ اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کی تفسیر کے طور پر ذکر کیا ہوگا، اور اسے ام المؤمنین عائشہ نے آیت کا جز سمجھ لیا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 472 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب عصر کی نماز کی حفاظت کی تاکید، حدیث نمبر 474۔ ترجمہ علی کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خندق کے موقع پر فرمایا ان لوگوں کافروں نے ہمیں بیچ والی نماز سے مشغول کر دی یہاں تک کہ سورج ڈوب گیا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الجہاد 98 2931 مطولہ المغازی 29 4111 مطولہ تفسیر البقرہ 42 4533 عداوت 58 6396 صحیح مسلم المساجد 35 627 36 627 مطولہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 409 مطولہ سنن الترمذی تفسیر البقرہ 2984 مطولہ وقد اخرجہ تحفہ الاشراف 10,232 مسند احمد 179122131371344152153154 سنن الدارمی الصلاۃ 28 1268 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 473 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب جو شخص نماز عصر ترک کرے اس کا حکم، حدیث نمبر 475۔ ترجمہ ابو الملی بن اسامہ کہتے ہیں کہ بدلی والے ایک دن میں ہم بریدہ کے ساتھ تھے تو انہوں نے کہا نماز جلدی پڑھو کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جس نے عصر کی نماز چھوڑی اس کا عمل رائے ہو گیا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری المواقیت 15 553 34 594 وقد اخرجہ تحفہ الاشراف 2013 مسند احمد 5349 350 357 صحیح۔ وضاحت 1. اس سے اس مسجد کی سنگینی کا اظہار مقصود ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 474 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب مقیم ہونے کی حالت میں نماز عصر کتنی ادا کرے، حدیث نمبر 476۔ ترجمہ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ ہم ظہر اور عصر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کا اندازہ لگایا کرتے تھے، تو ہم نے ظہر کی پہلی دونوں رکعتوں میں آپ کے قیام کا اندازہ سورۃ السجدہ کی 30 آیتوں کے بقدر لگایا، اور آخر کی دونوں رکعتوں میں اس کا آدھا، اور ہم نے عصر کی پہلی دونوں رکعتوں میں آپ کے قیام کا اندازہ ظہر کی آخری دونوں رکعتوں کے بقدر لگایا، اور عصر کی آخری دونوں رکعتوں کا اندازہ اس کا آدھا لگایا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الصلاۃ 34 452 سنن ابی داؤد الصلاۃ 130 804 تحفہ الاشراف 3974 مسند احمد 3/85 سنن الدارمی الصلاۃ 62 1225 1226 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 475 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب مقیم ہونے کی حالت میں نماز عصر کتنی ادا کرے،
حدیث نمبر 477۔ ترجمہ۔ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر میں قیام کرتے تھے تو ہر رکعت میں 30 آیت کے بقدر پڑھتے تھے، پھر عصر میں پہلی دونوں رکعتوں میں 15 آیت پڑھنے کے بقدر قیام کرتے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 4259 مسند احمد 3/2 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 476 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان۔ باب نماز سفر میں نماز عصر کی کتنی رکعت ادا کرے۔ حدیث نمبر 478۔ ترجمہ۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ظہر کی نماز 4 رکعت اور ذوالحلیفہ میں نماز عصر 2 رکعت پڑھی۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الحج 24 1547 25 1548 27 1551 119 1714 1715 الجہاد 104 2951 126 2986 صحیح مسلم صلاۃ المسافرین 690 سنن ابی داؤد المناسک 24 1796 الزہایات 2793 مسند احمد 3/1 خرب 11 ارب 16 کروڑ 41,86,268 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 477 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان۔ باب نماز سفر میں نماز عصر کی کتنی رکعت ادا کرے۔ حدیث نمبر 479۔ ترجمہ۔ نوفل بن معاوی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی تو گویا اس کا گھر بار لٹ گیا۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ جس کی نماز عصر فوت ہو گئی گویا اس کا گھر بار لٹ گیا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11717 وحدیث عراق بن مالک ان عبداللہ بن عمر قد تفرد بالنسائی آیزہ تحفہ الاشراف 7320 وقد آخرجہ ان طریق مالک ان نافع ان عبداللہ بن عمر۔ صحیح البخاری المناقب 25 3602 مواقعت 14 552 صحیح مسلم المساجد 35 626 سنن ابی داؤد الصلاۃ 5 414 سنن الترمذی الصلاۃ 16 175 سنن ابن ماجہ الصلاۃ 6 685 تا وقوت الصلاۃ 5 21 تحفہ الاشراف 8345 مسند احمد 2 اگست 13 27 48 54 64 75 761 صفر 2134145148 سنن الدارمی الصلاۃ 27 1267 صحیح۔ یزید نے آنے والی روایت میں جعفر کی مخالفت کی ہے۔ ایک وضاحت۔ یہ مخالفت سند اور متن دونوں میں ہے۔ سند میں اس طرح کی جعفر کی روایت میں ہے کہ نوفل نے عراق سے بیان کی ہے، اور یزید کی روایت میں ہے کہ عراق کو یہ بات پہنچی ہے کہ نوفل بن معاوی نے کہا۔ دونوں میں فرق واضح ہے۔ پہلی صورت اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ عراق نے نوفل بن معاوی سے خود سنا ہے، اور دوسری صورت سے پتہ چلتا ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں واسطہ ہے۔ متن میں مخالفت اس طرح ہے کہ جعفر کی روایت میں من فاتتا صلاۃ العصر کے الفاظ ہیں، اور یزید کے الفاظ اس طرح ہیں من الصلاۃ صلاۃ من فاتتا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 478 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان۔ باب نماز سفر میں نماز عصر کی کتنی رکعت ادا کرے۔ حدیث نمبر 480۔ ترجمہ۔ نوفل بن معاوی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، نمازوں میں ایک نماز ایسی ہے کہ جس کی وہ فوت ہو جائے گویا اس کا گھر بار لٹ گیا۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، یہ عصر کی نماز ہے۔ محمد بن اسحاق نے آنے والی روایت میں لیس کی مخالفت کی ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 479 صحیح۔ وضاحت۔ یہاں بھی سند اور متن دونوں میں مخالفت ہے۔ سند میں مخالفت اس طرح ہے کہ محمد بن اسحاق کی روایت میں ہے کہ عراق نے نوفل بن معاوی سے سنا ہے، اور لیس کی روایت میں ہے کہ عراق کو یہ بات پہنچی ہے کہ نوفل بن معاوی نے کہا ہے، اور متن میں اس طرح کہ محمد بن اسحاق نے اسے موقوف قرار دیا ہے اور لیس نے مرفوع قرار دیا ہے، اور وقف اور رفع میں کوئی منافات نہیں ہے، کیونکہ صحابی کبھی مرفوع روایت کو بصورت فتویٰ بیان کرتا ہے اور اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب نہیں کرتا، اور کبھی اسے مرفوع روایت کرتا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 479 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان۔ باب نماز مغرب سے متعلق حدیث نمبر 481۔ ترجمہ۔ نوفل بن معاوی کہتے ہیں کہ ایک نماز ایسی ہے کہ جس کی وہ فوت ہو جائے گویا اس کا گھر بار لٹ گیا۔
عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عصر کی نماز ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 479 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 480 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب نماز مغرب سے متعلق، حدیث نمبر 482۔ ترجمہ سلمہ بن کہل کہتے ہیں کہ میں نے سعید بن جبیر کو مزدلفہ میں دیکھا، انہوں نے اقامت کہی اور مغرب کی نماز 3 رکعت پڑھی، پھر اقامت کہی اور عشاء کی نماز 2 رکعت پڑھی، پھر انہوں نے ذکر کیا کہ ابن عمر نے ان کے ساتھ اسی جگہ میں ایسا ہی کیا، اور ذکر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس جگہ میں ایسا ہی کیا تھا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الحج 47 1288، سنن ابی داؤد الحج 65 1930 1931، سنن الترمذی الحج 56 888، تحفہ الاشراف 7052، مسند احمد 1/280 2 مارچ 33 59 62 79 81، سنن الدارمی الصلاۃ 183 1559 1560، بیاتی اند المولف بارقام 4,84,48,46,56,658 3033 صحیح۔ وضاحت 1 مزدلفہ کو جمعہ اس لیے کہتے ہیں کہ آدم واؤ ہوتا جب جنت سے زمین پر اتارے گئے تو اسی مقام پر دونوں جمعہ ہوئے، یا مغرب اور عشاء دونوں نمازیں یہاں جمعہ کی جاتی ہیں اس لیے اسے جمعہ کہا گیا۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 481 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب نماز عشاء کے فضائل، حدیث نمبر 483۔ ترجمہ المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کو مؤخر کیا یہاں تک کہ انہوں نے آپ کو آواز دی کہ عورتیں اور بچے سو گئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور فرمایا تمہارے سوا کوئی نہیں جو اس نماز کو اس وقت پڑھ رہا ہو، ان دنوں اہل مدینہ کے سوا کوئی اور نماز پڑھنے والا نہیں تھا۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 161 862، تعلیقہ تحفہ الاشراف 16642، وقد آخر جا صحیح مسلم المساجد 39 638، مسند احمد 6/34 ارب 19,92,15,272، سنن الدارمی الصلاۃ 19 1249 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 482 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب بحالت سفر نماز عشاء، حدیث نمبر 484۔ ترجمہ حکم کہتے ہیں کہ ہمیں سعید بن جبیر نے مزدلفہ میں ایک اقامت سے مغرب کی 3 رکعتیں پڑھائیں، پھر سلام پھیرا، پھر دوسری اقامت سے عشاء کی 2 رکعت پڑھائی، پھر ذکر کیا کہ عبداللہ بن عمر نے ایسا ہی کیا، اور انہوں نے ذکر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 482 بلفظ سمقام فصلی یعنی العشاء وہو المحفوظ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح قاف بلفظ سمقام فصلی العشاء وہو المحفوظ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 483 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب بحالت سفر نماز عشاء، حدیث نمبر 485۔ ترجمہ سعید بن جبیر کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر کو مزدلفہ میں نماز پڑھتے دیکھا، انہوں نے اقامت کہی اور مغرب کی نماز 3 رکعت پڑھی، پھر دوسری اقامت سے عشاء کی 2 رکعت پڑھی، پھر کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جگہ ایسا ہی کرتے دیکھا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 482 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 484 سنن نسائی۔ کتاب نماز کا بیان، باب فضیلت جماعت، حدیث نمبر 486۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے پاس رات اور دن کے فرشتے ایک باری باری آتے جاتے ہیں اور فجر اور عصر کی نماز میں اکٹھا ہو جاتے ہیں، پھر جن فرشتوں نے تمہارے پاس رات گزاری تھی وہ اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے حالانکہ وہ ان سے بہتر جانتا ہے دو ہمارے بندوں کو تم کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو؟ وہ عرض کرتے ہیں ہم نے انہیں نماز کی حالت میں چھوڑا ہے اور ہم ان کے پاس آئے تھے تو بھی وہ نماز ہی میں مصروف تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری مباقیت 16 555 بد الخالق 6 3223 التوحید 23 7429 32 7486 صحیح مسلم المساجد 37 632 موطا امام مالک قصر الصلاۃ 24 82 تحفہ الاشراف 13809 مسند احمد 2/25 کروڑ 73,12,486 صحیح۔
वजाहत 1 इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो लोगों के आमाल लिखते हैं और जिन्हें करामा कातबीन कहा जाता है। 2 अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म है, वो फरिश्तों से अपने बंदों की बाबत इसलिए पूछता है ताकि फरिश्तों पर भी अहल ईमान का फ़ज़ल व शर्फ़ वाज़ेह हो जाए। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 485 सनन नसाई। किताब नमाज का बयान बाब फ़ज़ीलत जमात हदीस नंबर 487। तर्जुमा अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमात की नमाज तुम्हारी तन्हा नमाज से 25 गुना फजीलत रखती है। एक रात और दिन के फरिश्ते नमाज फजर में इकट्ठा होते हैं। अगर तुम चाहो तो आयत करीमा वक़रान अल-फजर का मशहूदा दो पढ़ लो। अल-असरा 28। तखरीज दारदावा वक़द आखर जा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 13259 कलहम मक्तिसरा इलाक़ूला खुम्स व इशरीन जज़ा इल्ला अल-बखारी व अहमद सही। वजाहत 1 इस हदीस में 25 गिना का जिक्र है और सहीहीन की एक रिवायत में 27 गिना वारिद है। इसकी तवज्जिया इस तरह की जाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले अल्लाह ताला की तरफ से 25 गिना बताया गया, फिर 27 गिना, तो जैसे जैसे आपको बताया गया आपने सहाबा किराम को भी उसी तरह बतलाया। और बाज़ लोगों ने ये कहा है कि ये कमी वाओ बशी सलात के खुशू खुजू और सलात की हैत वाओ आदाब की हिफाजत के एतबार से होती है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 486 सनन नसाई। किताब नमाज का बयान बाब फ़ज़ीलत जमात हदीस नंबर 488। तर्जुमा अमारा बिन रवीबा कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, वो शख्स जहन्नम में दाखिल नहीं होगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज पढ़ लेगा। 1 तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 472 सही। वजाहत 1 यानी फ़जर और असर की नमाज़ों की मुहाफ़ज़त करेगा, क्योंकि जो उन दोनों नमाज़ों की मुहाफ़ज़त करेगा वो दीगर फ़राइज़ की बदरजा औली मुहाफ़ज़त करेगा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 487 सनन नसाई। किताब नमाज का बयान बाब बीतल्लाह शरीफ की जानिब रुख करना फ़र्ज़ है। हदीस नंबर 489। तर्जुमा बरा बिन आज़ कहते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 16 या 17 महीना बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी। ये शक सुफियान की तरफ से है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला खाना काबा की तरफ फेर दिए गए। तखरीज दारदावा सही अल-बखारी तफसीर अल-बकरा 18 4492 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 2 525 तहफ़ा अल-अशराफ 1849 मसनद अहमद 4/288 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 488 सनन नसाई। किताब नमाज का बयान बाब बीतल्लाह शरीफ की जानिब रुख करना फ़र्ज़ है। हदीस नंबर 490। तर्जुमा बरा बिन आज़ कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो आपने 16 महीना तक बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा की तरफ फेर दिए गए तो एक आदमी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ चुका था अंसार के कुछ लोगों के पास से गुजरा तो उसने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा की तरफ फेर दिए गए हैं। लोगों ने ये सुना तो वो भी क़िबला की तरफ फिर गए। 1 तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 1835 वक़द आखर जा सही अल-बखारी लीमान 3040 अलसलात 31 399 तफसीर अल-बकरा 12 4486 अखबार अल-अहाद 1 7252 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 2 525 सनन अल-तिरमिज़ी अलसलात 255 340 तफसीर अल-बकरा 2962 सनन इब्न माजा अकामत 56 1010 मसनद अहमद 4/283 वयाती अनद अल-मौलिफ़ी अल-क़बल बरक़म 743 सही। वजाहत 1 इस हदीस से ख़बर वाहिद जो ज़नी है से कुरान से साबित हुक्म क़ती का मनसूख होना साबित हो रहा है। नीज़ इससे ये भी साबित होता है कि नस्ख़ के इल्म से पहले मनसूख के मुताबिक जो अमल किया गया हो वो सही है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 489 सनन नसाई। किताब नमाज का बयान बाब कौन सी सूरत में बैतुल्लाह शरीफ के अलावा किसी दूसरी जानिब रुख कर सकता है। हदीस नंबर 491। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर नफल पढ़ते थे, वो चाहे जिस तरफ मुतवज्जह हो जाती नीज़ आप इस पर वतर भी पढ़ते थे, अलबत्ता फ़र्ज़ नमाज इस पर नहीं पढ़ते थे।
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलूतर 6 1000 तफसीर अलसलात 9 1097 तालिका 12 1105 सही मुस्लिम अनसाफरीन 4 700 सनन अबी दाऊद अलसलात 277 1224 तहफ़ा अल-अशराफ 6978 मसनद अहमद 2/132 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 745 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 490 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब कौन सी सूरत में बेतल्लाह शरीफ के अलावा किसी दूसरी जानिब रुख कर सकता है। हदीस नंबर 492 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर नफल नमाज पढ़ रहे थे और आप मक्का से मदीना आ रहे थे। उसी सिलसिला में ये आयत करीमा फ़ायनमा तौलू फसम वजह अल्लाह तुम जदुर भी मुँह करो इधर ही अल्लाह का मुँह है अल-बक़रा 115 नाज़ल हुई। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम सलात अनसाफरीन 4 700 सनन अल-तिरमिज़ी तफसीर अल-बक़रा 2958 तहफ़ा अल-अशराफ 7057 मसनद अहमद 2/20 41 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 491 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब कौन सी सूरत में बेतल्लाह शरीफ के अलावा किसी दूसरी जानिब रुख कर सकता है। हदीस नंबर 493 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में अपनी सवारी पर नमाज पढ़ते थे जिस तरफ भी वो मुतवज्जह होती। मालिक कहते हैं कि अब्दुल्लाह बिन दीनार ने कहा और इब्न उमर भी ऐसा करते थे। तखरीज दारदावा वक़द आखर जा सही मुस्लिम अनसाफरीन 4 700 मौता इमाम मालिक सफ़र 726 तहफ़ा अल-अशराफ 7238 मसनद अहमद 2/13 66 वयाती अनद अल-मुल बरक़म 744 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 492 सनन नसाई किताब नमाज का बयान बाब किसी ने क़सदा एक जानिब चेहरा किया फिर से इल्म हुआ तो भी नमाज हो जाएगी। हदीस नंबर 494 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि लोग कबा में सुबह की नमाज पढ़ रहे थे कि उसी दौरान एक आने वाला आया और कहने लगा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आज रात वही नाज़ल की गई है और आपको हुक्म मिला है कि नमाज में काबा की तरफ रुख करें, लिहाजा तुम लोग भी उसी की तरफ रुख कर लो। उस वक्त उनके चेहरे शाम बैतुल मक़दस की तरफ थे तो वो लोग काबा की तरफ घूम गए। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलसलात 32 403 तफसीर अल-बक़रा 14 4488 16 4490 17 4491 19 4493 20 4494 ख़बर अल-अहद 1 7251 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 2 526 मौता इमाम मालिक क़बला 4 6 तहफ़ा अल-अशराफ 7228 मसनद अहमद 2/113 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 746 सही वज़ाहत 1 इस तरह फरजाने से लोग आगे हो जाएंगे और इमाम लोगों के पीछे हो जाएगा, इल्ला ये कि ये कहा जाए कि पहले इमाम मस्जिद के पिछले हिस्सा में चला गया होगा फिर लोग अपनी जगह पर घूम गए होंगे। इस तरह पहले जो अगली सफ़ थी अब वो पिछली हो गई होगी। और हदीस का मुस्तफ़ाद ये है कि जिसको हालत नमाज में सही क़िबला के बारे में इल्म हो जाए वो भी उसी तरह क़िबला रुख हो जाए। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 493 सनन नसाई किताब नमाज़ों के औक़ात का बयान बाब किसी ने क़सदा एक जानिब चेहरा किया फिर से इल्म हुआ तो भी नमाज हो जाएगी। हदीस नंबर 495 तर्जुमा इब्न शहाब ज़हरी से रिवायत है कि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने असर में कुछ ताख़ीर कर दी तो उन्होंने इनसे कहा क्या आपको मालूम नहीं। जबराइल अलैहिस्सलाम नाज़ल हुए और आपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ाई। एक इस पर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कहा रू जो तुम कह रहे हो उसे खूब सोच समझ कर कहो। तो रू ने कहा मैंने बशीर बिन अबी मसूद से सुना है वो कह रहे थे कि मैंने अबू मसूद से सुना वो कह रहे थे कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि जबराइल उतरे और इन्होंने मेरी इमामत कराई तो मैंने उनके साथ नमाज पढ़ी, फिर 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 उनके साथ नमाज पढ़ी। आप अपनी उंगलियों पर 5 नमाजों को गिन रहे थे। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-मवाक़ियत 1 521 बद अल-खालिक 6 3221 अल-मग़ाज़ी 12 4007 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 31 610 सनन अबी दाऊद अलसलात 2 394 सनन इब्न माजा अलसलात 1 668 मौता इमाम मालिक वक़ूत अलसलात 1 1 तहफ़ा अल-अशराफ
9977 मसनद अहमद 4/120 5/274 सनन अलदारमी अलसात 2 1223 सही। वजाहत 1 इससे रू का मकसूद ये था कि नमाज के औकात का मामला काफ़ी अहमियत का हामिल है। इसके औकात की तहदीद के लिए जबराइल अलैहिस्सलाम आए और इन्होंने अमली तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसे सिखाया, इसलिए इस सिलसिला में कोताही मुनासिब नहीं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 494 सनन नसाई। किताब नमाज़ों के औकात का बयान, बाब ज़हर का अव्वल वक्त, हदीस नंबर 496। तर्जुमा सैयार बिन सलामा कहते हैं कि मैंने अपने वालिद से सुना, वो अबू बुर्ज़ा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के मुताल्लिक़ सवाल कर रहे थे। शोबा कहते हैं कि मैंने सैयार बिन सलामा से पूछा, आपने इसे सुना है? इन्होंने कहा, मैंने उसी तरह सुना है जिस तरह मैं उस वक्त आपको सुना रहा हूँ। मैंने अपने वालिद से सुना, वो अबू बुर्ज़ा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के मुताल्लिक़ सवाल कर रहे थे, तो इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आधी रात तक इशा की ताख़ीर की परवाह नहीं करते थे और उससे पहले सोने को और इसके बाद गुफ्तगू करने को पसंद नहीं करते थे। शोबा कहते हैं, इसके बाद मैं फिर सैयार से मिला और मैंने उनसे पूछा, तो इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर उस वक्त पढ़ते जिस वक्त सूरज ढल जाता और असर उस वक्त पढ़ते कि आदमी असर पढ़कर मदीना के आखिरी किनारा तक जाता और सूरज जिंदा रहता। एक और मुझे मालूम नहीं कि इन्होंने मग़रिब का कौन सा वक्त जिक्र किया। इसके बाद मैं फिर उनसे मिला तो मैंने उनसे पूछा, तो इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर पढ़ते तो आदमी पढ़कर पलटता और अपने साथी का जिसे वो पहचानता हो चेहरा देखता तो पहचान लेता। इन्होंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर में 60 से 100 आयतों के दरमियान पढ़ते थे। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-मवाक़ियत 11 541 13 547 23 568 38 599 अल-आज़ान 104 771 सही मुस्लिम अल-मसाजिद 40 647 सनन अबी दाऊद अल-सलात 3 398 वक़द आखर जा सनन इब्न माजा अल-सलात 3 674 मुख्तसरा तहफ़ा अल-अशराफ 11605 मसनद अहमद 442 सफ़र 421 423 424 425 सनन अलदारमी अलसात 66 1338 वयाती अनद अलमौलिफ बारकाम 5,26,531 सही। वजाहत 1 यानी ज़र्ब नहीं पड़ता। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 495 सनन नसाई। किताब नमाज़ों के औकात का बयान, बाब ज़हर का अव्वल वक्त, हदीस नंबर 497। तर्जुमा अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज ढलने के बाद निकले और आपने इन्हीं ज़हर पढ़ाई। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 1535 वक़द आखर जान तरीक़ शोएब अल-ज़हरी नास बिन मालिक सही अल-बुखारी अल-मवाक़ियत 11 मतूला 540 सही मुस्लिम अल-फ़ज़ाइल 37 2359 सनन अलदारमी अल-सलात 13 1242 तहफ़ा अल-अशराफ 1493 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 496 सनन नसाई। किताब नमाज़ों के औकात का बयान, बाब ज़हर का अव्वल वक्त, हदीस नंबर 498। तर्जुमा ख़ुबाब कहते हैं कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तेज़ धूप से ज़मीन जलने की शिकायत की तो आपने हमारी शिकायत का इज़ाला नहीं किया। एक रावी अब्वा साहब से पूछा गया, ये शिकायत उसे जल्दी पढ़ने के सिलसिला में थी? इन्होंने कहा, हूँ उसी सिलसिला में थी। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-मसाजिद 33 619 वक़द आखर जा तहफ़ा अल-अशराफ 3513 मसनद अहमद 5/1,08,110 सही। वजाहत 1 यानी ज़हर ताख़ीर से पढ़ने की इजाज़त नहीं दी, जैसा कि मुस्लिम की रिवायत में सराहत है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 497 सनन नसाई। किताब नमाज़ों के औकात का बयान, बाब बहालत सफ़र नमाज ज़हर में जल्दी करने का हुक्म, हदीस नंबर 499। तर्जुमा हमज़ा आज़ी कहते हैं कि मैंने अनस बिन मालिक को कहते सुना कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हर से पहले जब किसी जगह उतरते एक तो जब तक ज़हर ना पढ़ लेते वहाँ से कूच नहीं करते। इस पर एक आदमी ने कहा, अगरचे ठीक दोपहर होती। इन्होंने कहा, अगरचे ठीक दोपहर होती दो। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-सलात 273 1205 तहफ़ा अल-अशराफ 555 मसनद अहमद 3/1,20,129 सही।
وضاحت 1 یعنی زوال سورج ڈھلنے سے پہلے اترتے جیسا کہ دیگر روایات میں ہے۔ 2 مراد زوال کے فوراً بعد ہے کیونکہ ظہر کا وقت زوال کے بعد شروع ہوتا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 498 سنن نسائی۔ کتاب نمازوں کے اوقات کا بیان، باب سردی کے موسم میں نماز ظہر میں جلدی کرنا، حدیث نمبر 500۔ ترجمہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ جب گرمی ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ایک ٹھنڈی کر کے پڑھتے 2 اور جب جارا ہوتا تو جلدی پڑھتے۔ تخریج دارالدوا صحیح البخاری الجمعہ 17 906 وفی یعنی الجمعہ تحفہ الاشراف 823 صحیح۔ وضاحت 1 صحیح بخاری کی روایت میں کسی راوی نے صلاۃ کی تفسیر جمعہ سے کی ہے کیونکہ اسی حدیث کی ایک روایت میں ہے کہ کسی سائل نے انس سے جمعہ ہی کے بارے میں پوچھا تھا۔ فتح الباری مؤلف نے اس کے مطلق لفظ الصلاۃ سے استدلال کیا ہے، نیز یہ کہ جمعہ اور ظہر کا وقت معتاد ایک ہی ہے۔ 2 یعنی گرمی کی شدت کے سبب اس کے معتاد وقت سے اسے اتنا مؤخر کرتے کہ دیواروں کا اتنا سایہ ہو جاتا کہ اس میں چل کر لوگ مسجد آ سکیں اور گرمی کی شدت کم ہو جائے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 499۔